जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एक लम्हे को सोचिए तो सही, आज का दिन इमरान खान साहब के लिए कैसा गुजरा होगा। पहले घड़ी की खबर आ गई, बुशरा बीबी जुल्फ़ी बुखारी को घड़ियां बेच रही हैं, जुल्फ़ी बुखारी मुर्शद मुर्शद करके नढाल हो रहे हैं। और शाम अभी हुई नहीं थी कि डेली मेल वाली खबर आ गई। ऐसा जन्नाटेदार थप्पड़ लगा है इमरान खान के करप्शन करप्शन के बयानिए को कि अब वो सारे लोग जो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ फैमिली को करप्ट कहते थे, चोर डाकू कहते थे, उन्हें कम अज कम शर्म से डूबकर मर जाना चाहिए। इस कदर बुरी हुई है इनके करप्शन के नैरेटिव के साथ। और यही खान साहब की आप तकरीरें सुन लें, यही कहते थे कि डेली मेल ने जो कुछ किया और वो बरतानिया आज़ाद है और वहाँ पर इस तरह की सहाफ़त हो सकती है। हमारे यहाँ माफियाज होते हैं और माफियाज रोक लेते हैं, अमीर आदमी के लिए इंसाफ और गरीब आदमी के लिए इंसाफ। और ये सारे ड्रामे सुन सुन के हमारे कान पक गए। और आज आपको पता ये चला कि डेली मेल ने उस खबर के ऊपर माफ़ी मांग ली है। ना सिर्फ माफ़ी मांग ली है बल्कि उस खबर को अपने उस कॉलम को अपनी वेबसाइट से भी हटा दिया है, डिलीट कर दिया है। और सुना है कि अब इतवार वाले दिन वो एक खसूसी अपॉलोजी भी शाया करेंगे। तो ये असल में हकीकत है। अब लोगों को समझ आ जानी चाहिए कि खान साहब इंतहाई दो नंबर आदमी है, इंतहाई दोगले आदमी है। और उन्होंने गुज़िश्ता 22 साल सिर्फ उस लोगों पे करप्शन के इल्ज़ाम लगा लगा कर अपनी सियासत की है। और जब हुकूमत इनके पास आई तो इन्होंने दोनों हाथों से मुल्क को लूटा है। और जो मैं ये समझता हूँ, ये देखिए ना, खान साहब हमें कैसी कहानियाँ सुनाया करते थे कि मगरब को मैं मेरे मेरे से ज़्यादा कोई नहीं जानता। हालांकि उसकी जस्टिफिकेशन इंतहाई बोधी जस्टिफिकेशन थी। चूंकि मैं एक क्रिकेटर हूं और मैं वहां पढ़ा हुआ हूं, इसलिए मगरिब को मेरे से ज़्यादा कोई नहीं जानता, दुनिया को मेरे से ज़्यादा कोई नहीं जानता। हालांकि दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो स्पोर्ट्स की बुनियाद पर बाहर के मुल्कों में रहे हैं और बाहर के मुल्कों में पढ़े भी होंगे। लेकिन जिस तरह खान साहब दावा करते थे, अब ये जो शहजाद अकबर, चेयरमैन नैब, ये सारा नेक्सस जो है ना, खुलकर सामने आ गया है। अभी भी किसी के जहन में अगर कोई शक है ना कि ये इमरान खान मुसलसल झूठ बोल रहा था, इमरान खान मुसलसल इस कौम को धोखा दे रहा था, सोशल मीडिया के ज़रिए इसने ज़हनी तौर पे कौम को यरगमाल बनाया हुआ था, तो अगर कोई अब भी ये नहीं समझ रहा तो वो बहुत बेवकूफ़ है और उसके आंखों पर पट्टी बनी है। यही मामला थोड़े दिनों पहले ब्रॉडशीट के हवाले से भी हुआ था। उस वक्त वो जो कावे मूसफ़ी थे वो खुलकर सामने आ गए। उन्होंने भी शहजाद अकबर के खूब लत्ते लिए और उन्होंने कहा जी कोई ऐसा करप्शन का मामला नहीं है। लेकिन ये जो डेली मेल वाली कहानी थी ना, ये बड़ी ख़तरनाक कहानी थी। इसमें तो देखिए, ये झूठ बोलते हुए सोचते थोड़ी है कि क्या बोलना है। इन्होंने इसमें डेविड को इन्वॉल्व कर लिया और कहा कि सैलाब जदगान के जो पैसे थे वो खा गए जनाब शहबाज शरीफ साहब और उनके दामाद इमरान, और उन्होंने पैसा खा पी के साइड पे कर दिया। ये डेफिड दुनिया के जो 100 से ज़्यादा ममालिक में काम कर रहा है, उसकी क्रेडिबिलिटी पे भी बहुत बड़ा सवाल उठता है। लेकिन ये ऐसे ही बैठ के ना ड्राइंग रूमों में या पता नहीं कुछ पी पिला के कुछ नशे की हालत में, होश में तो आदमी इतनी बड़ी बेवकूफ़ी नहीं कर सकता, क्योंकि इसमें दुनिया के अखबारात, दुनिया की ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व है। पाकिस्तान में तो आप इस बयानिए को कंट्रोल कर सकते हैं। पाकिस्तान में तो मीडिया आपने ज़रख़रीद ग़ुलाम बनाया हुआ था। पाकिस्तान में तो मुस्बत रिपोर्टिंग का रवाज चल रहा था। लेकिन दुनिया में तो ऐसा नहीं हो सकता। इन्होंने इस चोरी में पकड़े ही जाना था और इमरान खान साहब का बयानिया धड़ाम से मुंह के बल गिरना था। लेकिन ये अकल से काम बिल्कुल नहीं लेते। डेविड को इन्वॉल्व कर लिया और डेविड को इन्वॉल्व करके कहा कि सैलाब जदगान के पैसे खा गए। तो वो जाहिर है वहाँ पर तो बहुत सीरियस तहकीकात होती हैं। वो मगरिब को, जो मगरिब से ज़्यादा जानने वाले हैं, उन्हें इतनी अकल नहीं थी कि वो इस तरह की बयानात देने से पहले सोच लेते। लेकिन जनाब इन्होंने बस एक कैंपेन शुरू की, सोशल मीडिया ने उसको उठाया, शहजाद अकबर ने उस पर अपनी दिहाड़ी पक्की की
اور دبا کے انہوں نے وہ ڈرم بیٹنگ کی کہ جی ڈیلی میل نے لکھ دیا، ڈیلی میل نے لکھ دیا۔ آج ڈیلی میل خود بھی کسی کو منہ دکھانے جوگا نہیں رہا اور خان صاحب بھی کسی کو منہ دکھانے جوگے نہیں رہے۔ تو یہ ابھی میں آپ کو بتاؤں، یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا، یہ ٹپ آف دا آئس برگ ہے، یہ اوپر کی باتیں۔ آپ آہستہ آہستہ باتیں کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ گھڑی والی بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا کہ کس طرح گھڑیاں بیچی ہیں؟ اب دیکھیے، گھڑی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، یا گھڑیاں بیچنا جرم ہے، غیر اخلاقی بات ہے، لیکن یہ اس ذہنیت کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو گھڑیاں، ٹکوزیاں، ایشٹرے، لیمپ، ٹی سیٹ جو یہ نہیں چھوڑے گا، آپ کے خیال میں اس نے ملکی خزانے میں کچھ چھوڑا ہوگا؟ آپ کے خیال میں انہوں نے یہ جو فرح گوگی کے متعلق جو ہے خبریں ہیں کہ وہ 3 کروڑ سے 5 کروڑ روپے تک لے کے کسی کی ٹرانسفر پوسٹنگ کرتی تھی، تو یہ غلط کوئی خبر ہوگی؟ اسی طرح فرح گوگی بحریہ ٹاؤن کے جہاز پر جاتی تھی، مریم نواز نے بھی ابھی وہ ٹویٹ کیا ہے، تو وہ کوئی غلط خبریں ہیں؟ یہ خبریں پہلے میڈیا میں آ نہیں سکی، اس لیے کہ ایک جبر کا، حبس کا، گھٹن کا دور یہاں پر تھا۔ جو بات کرتا تھا، نوکری سے تو جانا دور کی بات ہے، جان سے بھی جاتا تھا۔ تو اس قسم کے ماحول میں خان صاحب نے حکومت کی، اور پھر اس پہ جس نے بھی احسان کیا اس کو یرغمال بنانے کی، اس کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی۔ چیئرمین نیب سے لے کر جنرل باجوہ تک، ہر کسی کے احسانات تلے خان صاحب، جہانگیر ترین سے علیم خان تک، ہر کسی کے احسانات تلے خان صاحب دبے ہوئے ہیں اور ہر کسی کو بلیک میل کرتے جا رہے ہیں۔ یہ عجیب قسم کی سائیکی ہم نے دیکھی ہے جو پہلے کبھی تصور بھی کسی کا نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اب جو دنیا کے اندر پاکستان کی بے عزتی ہوگی، جو دنیا کے اندر خان صاحب کی بے عزتی ہوگی، تو کیا یہ مان لیں گے اسے؟ نہیں، بالکل نہیں مانیں گے۔ یہ اس کے دیکھیں، جو جھوٹا شخص ہے نا، وہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 10,000 جھوٹ بولتا ہے، اور ان 10,000 جھوٹ کو چھپانے کے لیے 10 لاکھ جھوٹ بولتا ہے۔ اس نے اپنی غلطی تسلیم نہیں کرنی۔ اور اب عمران خان صاحب اور ان کی کابینہ اور وہ سارے لوگ یقیناً ایک اس سے بھی بڑا جھوٹ لے کے آئیں گے۔ نہیں، ڈیلی میل اصل میں کیا بات کر سکتے ہیں کہ ڈیلی میل بیسیکلی رانا ثناء اللہ نے خرید لیا ہے، یہ کوئی ایسی بات کر دیں گے، اور سارا سوشل میڈیا اس سے بھر جائے گا کہ رانا ثناء اللہ نے ڈیلی میل خرید لیا ہے، اس وجہ سے ڈیلی میل نے معافی مانگ لی ہے۔ اور وہ جو بالکل عقل سے عاری فالوورز ہیں، وہ اس بات پر یقین کر لیں گے اور دبا کے اس کے اوپر شروع ہو جائیں گے، ٹرینڈ بھی بن جائیں گے، کالم گلوچ بھی شروع ہو جائے گی، ٹاک شوز بھی شروع ہو جائیں گے، کالم بھی لکھے جائیں گے، اور پھر یہ ایک طرح کا نیا نیریٹو بن جائے گا۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا لیجئے، خان صاحب جب سے وزیر اعظم بنے ہیں آج تک انہوں نے صحافیوں کا سامنا نہیں کیا، اس لیے کہ ان کے وہ سوالوں کے جواب ہی نہیں دے سکتے۔ آج بھی انہوں نے میٹنگ کی اور وی لاگرز کے ساتھ میٹنگ کی، بھائی اس میں کمال باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ 2.5 مہینے پہلے مجھے قتل کرنے کی سازش کی گئی تھی۔ وہ بندہ خدا، اگر آپ کو یہ پتا تھا تو اس وقت آپ نے اس سازش کو کھول کر بیان کیوں نہیں کر دیا؟ آپ نے تو سازش کیا کھول کے دکھانی تھی، آپ نے ٹانگ کھول کے نہیں دکھائی، ڈاکٹروں کو نہیں، ہمیں نہ دکھائے، ڈاکٹروں کو نہیں دکھائی۔ تو دیکھیے، یہ ایک ایسا مافیا ہے جو جھوٹ بولتا رہتا ہے اور اس جھوٹ پر مصر ہو جاتا ہے۔ میں بڑی دلچسپی سے، میرے ساتھ آپ بھی انتظار کیجیے گا اور دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں کہ اب اس ڈیلی میل والی جو بے عزتی ہوئی ہے اور یہ جو تاریخی بے عزتی ہوئی ہے، اس کے جواب میں اب یہ کیا بیانیاں بنائیں گے؟ کیا شہباز ڈیلی میل پٹواری ہو گیا ہے، یا کیا بات کریں گے؟ یا بریانی کی پلیٹیں کھلا دی ہیں ڈیلی میل کو، اس وجہ سے اس نے یہ کر دیا ہے؟ یا اس سے بھی بڑا بیانیہ بنا سکتے ہیں کہ برطانیہ نے اور فوج نے، جنرل باجوہ نے مل کر عمران خان کے ساتھ خلاف سازش کی ہے۔ یہ ایسی کوئی بھی حرکت کر سکتے ہیں، کیونکہ اب ان کی جان آ رہی ہے شکنجے میں، اور یہ جا رہے ہیں پھنستے بری طرح ہر جگہ پر۔ اور یہ دن بدن آگے آپ دیکھیے گا، عمران خان کی ایمانداری کا بھرم جو رہا سہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اس ملک کے ساتھ جو عمران خان صاحب نے کیا ہے
گزشتہ 4 سالوں میں اس کی ابھی جھلکیاں سامنے آئی ہیں. جب یہ پوری کہانی پوری فلم چلے گی تو آپ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.